الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون صدق الله العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم أصابة العين حق صدق الله العظيم محترم سامعین نظر بد یعنی بری نظر کا لگنا برحق ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا أصابة العين حق یعنی نظر بد کا لگنا برحق ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جس کا مفہوم یہ ہے میری امت میں سب سے زیادہ لوگ اللہ تعالیٰ کی تقدیر اور فیصلے کے بعد نظر بد کی وجہ سے مریں گے کائنات کے اس نظام میں جو حکم چلتا ہے وہ اللہ تعالیٰ کی ذات کا چلتا ہے اور اسی لیے جو بھی اموات ہوتی ہیں وہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے ہوتی ہیں لیکن اس حدیث پاک سے یہ پتہ چلتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے فیصلے اور تقدیر کے بعد اگر لوگ مریں گے تو وہ بری نظر لگنے کی وجہ سے مریں گے یہاں ایک بات ذہن میں رکھیے کہ نظر بد جس طرح حقیقت میں لگتی ہے اسی طرح سوشل میڈیا پر بھی نظر بد لگ سکتی ہے سوشل میڈیا پر اپنے پیارے بچوں کی اور اپنے رشتہ داروں کی تصویر لگانے سے احتراز کریں کیونکہ دنیا میں حاسدین اور بدخواہوں کی تعداد ہمدردوں اور خیرخواہوں سے زیادہ ہوتی ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا نظر بد انسان کو قبر میں اور اونٹ کو ہنڈیا میں پچا دیتی ہے یعنی اگر ایک صحیح سالم آدمی ہو یا کوئی بھی جاندار ہو اگر اس کو نظر بد لگ جائے تو اس کی وجہ سے وہ قبر تک بھی پہنچ سکتا ہے یعنی اس کی زندگی میں ایسے حادثے پیش آئیں گے یعنی وہ بیمار ہو جائے گا جس کی وجہ سے اس کی موت واقع ہو سکتی ہے اب سوال یہ ہوتا ہے کہ نظر بد سے کیسے بچا جائے اور اس سے بچنا کیسے ممکن ہو سکتا ہے حضرت ابو امامہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ عامر بن ربیعہ نے سہل بن حنیف کو غسل کرتے ہوئے دیکھا تو انہوں نے کہا کہ میں نے آج تک اتنا خوبصورت جسم کسی پردہ نشین کا بھی نہیں دیکھا اس پر سہل رضی اللہ تعالی عنہ اسی جگہ درہم سے گر پڑے پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ کیا آپ کو سہل کے بارے میں معلوم ہے خدا کی قسم وہ تو سر بھی نہیں اٹھا پا رہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا تم ان کو نظر بد لگانے کے بارے میں کس کو مورد الزام ٹھہراتے ہو تو لوگوں نے کہا ہم عامر بن ربیعہ کو مورد الزام ٹھہراتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عامر کو بلایا اور ان پر غصے ہوئے اور یہ بات ارشاد فرمائی تم میں سے کوئی اپنے بھائی کو کیوں قتل کرتا ہے تم نے ان کو خوبصورت دیکھ کر برکت کی دعا کیوں نہیں فرمائی اب ان کے لیے غسل کرو چنانچہ عامر بن ربیعہ نے پہلے اپنے دونوں ہاتھ پھر اپنے دونوں کونیوں گھٹنوں اور اپنے چہرے کو دھویا پاؤں کے اطراف اور تہبند کا اندرونی حصہ ایک برتن میں دھویا پھر یہ سارا پانی سہل کے اوپر ڈال دیا تو وہ اس طرح ٹھیک ہو گئے جس طرح ان کو کبھی تکلیف ہوئی نہ تھی اس حدیث سے یہ پتہ چلتا ہے کہ اگر نظر بد لگانے والے کے بارے میں معلوم ہو جائے کہ نظر بد کس نے لگائی ہے تو اس کے ذریعے علاج اس طرح ہو سکتا ہے کہ جس شخص کی نظر لگی ہے وہ کیا کرے ایک برتن میں پانی لے تو اس برتن کے اندر اپنے وضو کے سارے اعضاء دھوئے اور اپنے گھٹنوں تک دھوئے پھر جب برتن میں پانی جمع ہو جائے تو وہ سارا پانی ملا کر نظر لگنے والے کے سر پر ڈال دیا جائے تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اسے شفا دیں گے کیونکہ یہ علاج نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر نظر بد لگانے والے کے بارے میں معلوم نہ ہو تو پھر کیا اس کا طریقہ ہے نظر بد کے علاج کے لیے سورة الفلق اور سورة الناس یعنی قل اعوذ برب الفلق اور قل اعوذ برب الناس اور سورة القلم
یعنی 29 پارے کی دوسری سورت سورۃ القلم کی آخری دو آیات وہ یہ ہیں وَإِن يَكَادُ الَّذِينَ كَفَرُوا لَيُزْلِقُونَكَ بِأَبْصَارِهِمْ لَمَّا سَمِعُوا الذِّكْرَ وَيَقُولُونَ إِنَّهُ لَمَجْنُونَ وَمَا هُوَ إِلَّا ذِكْرٌ لِّلْعَالَمِينَ یہ پڑھ کر دم کر لیں نہایت مجرب عمل ہے اسی طرح نظر بد سے حفاظت کے لیے صبح شام کی مسنون دعاؤں کا بھی اہتمام کریں اعوذ بکلمات اللہ التامات من کل شیطان وہمت ومن کل عین لامہ نظر بد کے آثار برحق ہیں لہذا جب بھی کوئی عمدہ چیز دیکھیں یا خوبصورت چیز دیکھیں یا کسی کا خوبصورت بیٹا یا خوبصورت ٹرک یا کوئی بھی خوبصورت مکان ہو جائے کوئی بھی عمدہ چیز دیکھیں تو ما شاء اللہ لا حول ولا قوة الا باللہ پڑھیں اللہ تعالی ہمیں نظر بد اور حاسدین کے حسد اور شریروں کے شر سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے وما علینا الا البلاغ المبین